سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير آمنت بالله صدق الله خالقنا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحابه سيدنا محمد وبارك وسلم عليه صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا محبوب رب العالمين بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوست دارے چار یارم تاب اولاد علی مذہب حنفی دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی صدیق اقص حسن و کمال محمد است فاروق ذل جاہ و جلال محمد است عثمان ضیاء شمع جمال محمد است حیدر بہار باغ خصال محمد است گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناقص آرا پیر کامل کامل آرا رہنما عجب رنگ بر ہے بہار مدینہ عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ کہ سب جنتیں ہیں نثار مدینہ مبارک رہیں اندلیبو تمہیں گل ہمیں گل سے بہتر ہے خار مدینہ بنا آسماں منزل ابن مریم بنا آسماں منزل ابن مریم اور گئے لا مکان تاجدار مدینہ گئے لا مکان تاجدار مدینہ اور شرف جن سے حاصل ہوا انبیاء کو وہی ہے حسن افتخار مدینہ اللہ رب العالمین احکم الحاکمین جل جلالہ و جل شانہ و اتم برہانہ کی حمد و ثنا اور حضور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم تاجدار انبیاء حبیب کبریا احمد مجتبی جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد انتہائی واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیزو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے بے شمار معجزات عطا فرمائے ان ان گنت بے حساب اور لا تعداد معجزات میں سے ایک عظیم معجزہ
معجزہ معراج ہے. اور یہ معراج جو اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کو کرائی, پیر کا دن ہے. کون سا دن ہے؟ اور عجیب اتفاق, نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت با سعادت بھی پیر کے دن ہوئی, اعلان نبوت بھی پیر کے روز فرمایا, پہلی وحی بھی پیر کے روز آئی, اور ہجرت بھی پیر کے روز فرمائی, مدینہ منورہ میں داخلہ بھی پیر کے روز ہوا, وصال بھی پیر کو ہوا, اور معراج بھی پیر کو ہوئی. پھر اب غور فرمائیں تو معراج اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کو اعلان نبوت کے 11.5 سال بعد کرائی, اعلان نبوت کے 11.5 سال بعد کرائی. 40 سال کی عمر میں نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے نبوت کا اعلان فرمایا. بزرگ جانتے ہیں, نوجوان بھی جانتے ہوں گے کہ 40 سال کی عمر میں نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے نبوت کا اعلان کیا ہے, سرکار کو نبوت ملی نہیں ہے. نبی تو اس وقت بھی تھے جب حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے بھی تخلیق بھی نہیں ہوئی تھی. 40 سال کی عمر میں نبوت کا اعلان کیا, اور 40 سال کے بعد کل 23 سال کا عرصہ جو نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے تبلیغ فرمائی. اب 23 سال کل تبلیغ فرمائی تو 23 سال کا وسط کتنا بنتا ہے؟ 11.5. 23 کا وسط اور نصف کیا بنتا ہے؟ 11.5. تو جتنا عرصہ سرکار نے تبلیغ فرمائی اس عرصے کے وسط میں, اس عرصے کے درمیان میں, نصف میں اللہ نے معراج کرائی, اور جس مہینے میں معراج کرائی, رجب کا مہینہ ہے, وہ سال کے اعتبار سے دیکھا جائے تو سال کے مہینوں کے درمیان میں آتا ہے. 6 مہینے گزرتے ہیں, 7واں مہینہ رجب کا ہے. جس مہینے میں معراج کرائی وہ مہینہ بھی نصف میں, اور جس دن معراج کرائی وہ پیر کا دن ہے, اور پیر کا دن بھی دنوں کے وسط میں آتا ہے. پیر کے دن معراج کرائی اور پیر کا دن بھی دنوں کے وسط میں آتا ہے, اور سرکار کو جو اللہ نے امت دی تو وہ امت بھی امت وسط عطا فرمائے. امتن وسطن, درمیانی امت. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ ساری چیزوں کے اندر اللہ نے آپ کو وسط عطا فرمایا, درمیان عطا فرمایا, اور سرکار خود فرماتے ہیں خیر الامور اوسطھا, ساری چیزوں میں بہترین درمیان والی چیز ہوتی ہے. تو گویا اللہ نے ساری بہتریاں اکٹھی کر کے اپنے حبیب کے دامن میں ڈال دی. ساری بہتریاں اکٹھی کر کے اللہ کریم نے اپنے حبیب کے دامن میں ڈال دی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ معجزہ معراج, تفصیل سے تو عرض کرنے کا ٹائم نہیں ہے, کچھ زیادہ اہم باتیں جو ہیں وہ آپ حضرات کے ساتھ شیئر کرنی ہیں. نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کو معراج ایک مرتبہ نہیں ہوا, محققین نے لکھا ہے 37 مرتبہ نبی پاک علیہ السلام کو معراج ہوا ہے. کتنی مرتبہ؟ 37 مرتبہ. 36 مرتبہ سوتے ہوئے نیند کی حالت میں روحانی طور پر, اور 1 مرتبہ جاگتے ہوئے سر کی آنکھوں سے نبی پاک علیہ السلام نے اللہ کا دیدار کیا ہے.
ایک مرتبہ جاگتے ہوئے، اور پھر نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام آپ فرماتے ہیں کہ شب معراج جب میں یہ سفر کر رہا تھا تو سفر کرتے کرتے میں جب موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی قبر کے قریب سے گزرا تو سرکار فرماتے ہیں کہ رأیت موسیٰ فإذا هو قائم يصلی فی قبرہ، ہی میں نے موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو دیکھا کہ وہ قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کیا کر رہے ہیں؟ قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے ہیں۔ اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، معراج ہوئی ہے نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کو 27 رجب، کس تاریخ کو ہوئی ہے؟ 27 تاریخ کو، اور یہ جو مہینے کی آخری تاریخیں ہوتی ہیں یہ تو بالکل تاریک راتیں ہوتی ہیں، سیاہ راتیں ہوتی ہیں، تو 27 تاریخ کو معراج ہوئی، سیاہ رات ہے، تاریک رات ہے، راستے میں کتنے قبرستان آئے ہوں گے؟ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کو کیسے پتا چل گیا کہ یہ موسیٰ علیہ السلام کی قبر ہے؟ تھوڑا سا غور فرمائیں، سینکڑوں قبریں آئی ہوں گی، ہزاروں قبرستان آئے ہوں گے، سرکار کو کیسے پتا چلا یہ موسیٰ علیہ السلام کی قبر ہے؟ اچھا اگر یہ کہو کہ جی کتبہ لگا ہوا تھا جس پر موسیٰ علیہ السلام کا نام لکھا ہوا تھا، تو بھائی کتبہ پڑھنے کے لیے بھی تو روشنی کی ضرورت ہوتی ہے، اگر لائٹ چلی جائے رات کے وقت آپ کچھ پڑھنا چاہیں نہیں پڑھ سکتے، جب تک روشنی کا انتظام نہ ہو۔ تو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے رات کی تاریکی میں کیسے کتبہ پڑھ لیا؟ تو پھر ماننا پڑے گا اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کو اتنا پڑھا دیا، اتنا لکھا دیا کہ میرے آقا اگر چاہیں تو تاریکی کے اندر بھی پڑھ لیں۔ ہم پڑھنے میں لکھنے میں روشنی کے محتاج ہیں، اور میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم لکھنے پڑھنے میں روشنی کے محتاج نہیں بلکہ روشنی بھی ان کی محتاج ہے۔ اور پھر یہ جو معراج ہوئی ہے رات کے وقت، اور قرآن نے کہا ہے کہ سبحان الذی اسرا، سیر کرائی اللہ نے، سیر کرنے کے لیے روشنی کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر آپ رات کے وقت کہیں سیر کرنے کے لیے جائیں، کسی پارک میں چلے جائیں اور وہاں لائٹ چلی جائے، تو مجھے بتائیں سیر جاری رہے گی کہ سیر ختم ہو جائے گی؟ بولیے، اگر لائٹ چلی جائے، روشنی کا انتظام نہ ہو، سیر نہیں ہو سکتی۔ میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام رات کے وقت سیر کر رہے ہیں اور تاریک رات ہے، ماننا پڑے گا میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام دنیا کی کسی روشنی کے محتاج نہیں ہیں، اور صرف روشنی کی بلکہ میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جس وقت میرا سینہ مبارک چاک ہوا، یہ گلے سے لے کر ناف تک، میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں میرا سینہ مبارک چاک ہوا شب معراج، سونے کا ٹرے لایا گیا، سونے کا تھال، سرکار فرماتے ہیں کہ میرے سامنے میرا سینہ چاک ہوا، دل مبارک کو باہر نکالا گیا، سونے کی ٹرے میں رکھا گیا۔ بتائیں مجھے اگر کسی کا دل باہر آ جائے تو بندہ زندہ رہ سکتا ہے؟ نہیں رہ سکتا۔ اور میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں میرے سامنے میرا دل باہر نکالا گیا، علم حلم حکمت سے اس کو بھرا گیا، آب زمزم کے ساتھ دھویا گیا، اور پھر اسی طرح میرے دل کو اس کی جگہ پر رکھ دیا گیا۔ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں سارا کچھ میں دیکھ رہا ہوں، سینہ چاک ہوا میں دیکھ رہا تھا، دل باہر نکالا گیا میں دیکھ رہا تھا، ٹرے میں رکھا گیا میں دیکھ رہا تھا، واپس اپنی جگہ پہ لگایا گیا میں دیکھ رہا تھا، پھر سیا گیا میں دیکھ رہا تھا۔ سرکار فرماتے ہیں نہ درد ہوئی، نہ تکلیف ہوئی، اور نہ ہی خون کا ایک قطرہ نکلا، نہ ہی خون کا ایک قطرہ نکلا۔ مجھے بتائیں ہمیں اگر تھوڑا سا زخم آ جائے، کہیں تھوڑا سا چیر آ جائے،
تو ہم مرنے والے ہو جاتے ہیں، خون ہی نہیں رکتا۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بے مثال بشریت پہ قربان جائیں، میرے آقا فرماتے ہیں سارا سینہ چاک ہوا پر خون کا ایک قطرہ بھی نہیں نکلا۔ کائنات میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جیسا کوئی نہیں ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام بے مثل اور بے مثال ہیں۔ بلکہ میں اس سے اگلی بات کروں، قرآن کریم میں جو اللہ نے فرمایا انما انا بشر مثلکم، کہ میں تمہاری طرح بشر ہوں، تمہارے جیسا ہوں، تمام محدثین نے اس بات کو لکھا ہے کہ صرف ایک چیز میں نبی پاک علیہ السلام ہم جیسے ہیں، باقی کسی چیز میں نبی پاک علیہ السلام ہم جیسے نہیں ہیں۔ وہ چیز کون سی ہے؟ وہ صرف فی عدم الالوہیت، الوہیت میں ہم جیسے نہیں۔ کیا مطلب؟ جیسے ہم خدا نہیں، نبی پاک علیہ السلام بھی خدا نہیں ہے۔ صرف ایک چیز ہے، باقی کسی چیز کے اندر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا کوئی ثانی نہیں ہے، نبی پاک علیہ السلام کی کوئی مثال نہیں ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے وصال کے روزے رکھے۔ وصال کے روزے کس طرح رکھے کہ نہ سحری کے وقت کچھ کھاتے ہیں، نہ افطاری کے وقت کچھ کھاتے ہیں، ایسے ہی روزے جا رہے ہیں۔ صحابہ کرام نے جب دیکھا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام روزے رکھ رہے ہیں، نہ سحری کے وقت کھاتے ہیں، نہ افطاری کے وقت کھاتے ہیں، اور صحابہ کرام کی کوشش یہ ہوتی تھی کہ جو کام نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کریں سرکار کی سنت سمجھ کر، صحابہ کرام بھی اس کی پیروی کیا کرتے تھے۔ اب صحابہ کرام نے دیکھا تو صحابہ نے بھی روزے رکھنے شروع کر دیے۔ ایک دن گزرا، دوسرا دن گزرا، تیسرا دن گزرا، تو صحابہ کرام کے چہرے اتر گئے، چلنا دشوار ہو گیا۔ نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں آتے ہیں تو دیوار کا سہارا لے کے آتے ہیں، جب نماز پڑھتے ہیں، قیام میں کھڑے ہوتے ہیں تو رکوع میں نہیں جا سکتے، رکوع میں چلے جاتے ہیں تو اٹھ نہیں سکتے، سجدے میں جاتے ہیں تو پڑے رہتے ہیں۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جس وقت صحابہ کرام کی یہ صورت دیکھی تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرے صحابہ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تم اتنے نڈھال، اتنے کمزور کیوں ہو گئے ہو؟ صحابہ کرام علیہم رضوان نے عرض کی حضور ہم نے دیکھا کہ آپ روزے رکھتے ہیں، نہ صبح کھاتے ہیں نہ شام کو کھاتے ہیں، تو ہم نے بھی اسی طرح کرنا شروع کر دیا ہے۔ سنیے نبی پاک علیہ السلام نے کیا جواب دیا۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ایوکم مثلی، فرمایا اور میرے جیسا کون ہو سکتا ہے؟ سرکار نے کیا فرمایا؟ میرے جیسا، بولیے میرے جیسا کون ہو سکتا ہے؟ تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بے مثل اور بے مثال ہیں، بے مثل اور بے مثال ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا، قبر میں کیا کر رہے تھے؟ اچھا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہاں ہیں اور موسیٰ علیہ السلام کہاں ہیں؟ میرے آقا علیہ السلام عالم دنیا میں ہیں اور موسیٰ علیہ السلام عالم برزخ میں ہیں۔ ہم یہاں دیکھتے ہیں ٹی وی کے ذریعے، ایک آدمی حج بیت اللہ، وہاں بیت اللہ میں حج کر رہا ہے، ہم یہاں اس کو لائیو دیکھ رہے ہیں۔ وہ منا میں جاتا ہے ہم اس کو دیکھتے ہیں، وہ عرفات میں جاتا ہے ہم اس کو دیکھتے ہیں، وہ مزدلفہ میں جاتا ہے ہم اس کو دیکھتے ہیں۔ کیوں دیکھتے ہیں؟ اس لیے کہ جہان ایک ہے، جہان ایک ہے، جب جہان بدل جائے تو ہم کسی کو دیکھ، بولیے نہیں دیکھ سکتے۔ ابھی تک سائنس نے کوئی آلہ ایسا ایجاد نہیں کیا کہ قبر کے اندر رکھا جائے اور قبر کے حالات معلوم ہوں کہ قبر میں کیا ہو رہا ہے، قبر والے کو عذاب ہو رہا ہے یا جنت کی نعمتیں کھا رہا ہے۔ ابھی تک سائنس نے کوئی ایسا آلہ ایجاد نہیں کیا، جہاں سائنس بے بس ہے وہاں ہمارے آقا علیہ السلام کا علم دیکھیے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام قبر کے حالات بتا رہے ہیں۔ نبی پاک علیہ السلام عالم دنیا میں ہیں، موسیٰ علیہ السلام عالم برزخ میں ہیں، نبی پاک علیہ السلام سارا کچھ دیکھ رہے ہیں۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھ کے بتا دیا، فرمایا لوگوں
آج اگر میں عالم دنیا میں رہ کر عالم برزخ کو دیکھ سکتا ہوں تو کل جب میں عالم برزخ میں چلا جاؤں گا تو عالم دنیا بھی میرے سامنے ہوگی. اور پھر میں اسی حدیث پاک کو آگے لے کے جانا چاہوں گا. ذرا کہہ دینا سبحان اللہ اونچی آواز سے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں نے موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا. پھر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اس وقت تک کتنا عرصہ ہو گیا تھا قبر میں آئے ہوئے؟ 3500 سال. کتنا؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو معراج کی رات تک قبر میں 3500 سال کا عرصہ بیت چکا تھا. ارے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام 3500 سال کے بعد بھی اپنی قبر میں زندہ ہیں. 3500 سال کے بعد بھی. ایک روایت میں 1800 سال کا ذکر بھی ہے. اور ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو ابھی 3500 سال تو نہیں گزرے, 1800 سال بھی نہیں گزرے, 1700 سال بھی نہیں گزرے. میں کہنا یہ چاہتا ہوں, ارے جن کے مقتدی موسیٰ علیہ السلام میرے آقا علیہ السلام کے مقتدی ہیں, نبی پاک علیہ السلام کے غلام ہیں, ارے جن کے مقتدی 3500 سال کے بعد بھی اپنے مزار میں زندہ ہیں, ان کے امام کا کیا مقام ہوگا؟ یہ تو, اور یہ تو بلب کی روشنی ہے, پاور ہاؤس میں بجلی کا کیا مقام ہوگا؟ یہ نہر کی تغیانی ہے تو دریا میں پانی کی تغیانی اور روانی کا کیا مقام ہوگا؟ یہ تو غلام کا مقام ہے, آقا کا کیا مقام ہوگا؟ جس آقا کے غلام 3500 سال کے بعد بھی زندہ ہوں, یقیناً وہ آقا بھی اپنی قبر میں زندہ اور جاوید ہے. اور پھر میں ایک ایک لفظ کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں. میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا قائمون, کھڑے تھے. یہاں کئی علماء بھی بیٹھے ہوں گے. قائم, کھڑا ہونا, یہ روح کی صفت نہیں ہے, یہ جسم کی صفت ہے. کھڑا ہونا یا بیٹھنا یہ کس کی صفت ہے؟ جسم کی. بولیے, جسم کی صفت ہے, روح کی صفت نہیں. کیونکہ روح ایک لطیف چیز ہے, اور لطیف چیز کے بارے میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ بیٹھ گئی. جس طرح یہ بلب ہے, یہ میرے سامنے بلب جل رہا ہے, روشنی نظر آ رہی ہے, اس کے بارے میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ روشنی کھڑی ہے؟ بولیے, کہہ سکتے ہیں؟ نہیں نہ کہہ سکتے. روشنی بیٹھی ہے, روشنی لیٹ گئی نہیں. لطیف چیز کے بارے میں کھڑا ہونا یا بیٹھنا یہ نہیں کہہ سکتے. تو روح بھی ایک لطیف چیز ہے, روح کی صفت نہیں ہے کھڑا ہونا. کھڑا ہونا جسم کی صفت ہے. تو میرے آقا علیہ السلام نے قائمون کا لفظ بتا کر یہ فرما دیا کہ جو قبر والے ہوتے ہیں, جو مزاروں والے ہوتے ہیں, یہ اپنے جسموں کے ساتھ زندہ ہوتے ہیں. یہ مزاروں والے, یہ قبروں والے, یہ اپنے جسموں کے ساتھ زندہ ہوتے ہیں. اور پھر فی قبر ہی بھی فرما دیا, فی قبر ہی, اس لیے کہ کوئی ہیرا پھیرے والا نبی پاک علیہ السلام کی حدیث کو تبدیل نہ کر دے, یہ نہ کہہ دے کہ جی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو علیین میں نماز پڑھ رہے تھے, میرے آقا علیہ السلام نے قبر کا ذکر کیا اور ذکر کر کے بتایا کہ قبر والوں سے نا امید نہ ہونا, یہ قبروں میں زندہ ہوتے ہیں اور دیکھنے والے ان کو دیکھ بھی لیا کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم, آپ نے ایک ایک بات اہل سنت و جماعت کے عقیدے کو سچا کرنے کے لیے فرمائی اور باطل کے رد کے لیے فرمائی. اور پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, یہاں تو موسیٰ علیہ السلام نماز پڑھ رہے تھے, اور جس وقت فرماتے ہیں میرے آقا جب میں مسجد اقصیٰ میں پہنچا
تو سارے نبی وہاں پر موجود تھے اور موسیٰ علیہ السلام بھی پہلی صف میں بیٹھے ہوئے تھے. ادھر موسیٰ علیہ السلام کیا کر رہے تھے؟ نماز پڑھ رہے تھے راستے میں. اچھا کس حالت میں تھے موسیٰ علیہ السلام؟ کھڑے تھے, قیام کی حالت میں تھے. قیام کے بعد رکوع بھی کرنا تھا, رکوع کے بعد سجدہ بھی کرنا تھا, سجدے کے بعد قعدہ بھی کرنا تھا, پھر سلام بھی پھیرنا تھا. یہ ساری چیزیں کرنے میں اور کچھ وقت تو لگتا ہے نا. بولیے, وقت لگتا ہے کہ ویسے ہی ہو جاتا ہے؟ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام ادھر قبر میں کھڑے تھے اور ادھر جب میں مسجد اقصی میں پہنچا تو پہلی صف میں بھی بیٹھے ہوئے تھے. اس کا مطلب بھی کچھ نکلتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو مزاروں والے ہوتے ہیں وہ مزار میں بھی ہوتے ہیں اور جہاں جانا چاہیں وہاں پہنچ بھی جاتے ہیں. اچھا سارے نبی 124,000 کم و بیش, سارے نبی دنیا کی جامع مسجد اقصی کے اندر موجود تھے. مجھے بتائیں مزار خالی ہو گئے تھے یا مزاروں میں بھی تھے؟ مجھے تاریخ پڑھ کے بتاؤ, ساری تاریخ کی کتابیں پڑھ لو, کسی کتاب میں یہ موجود نہیں کہ جی 27 رجب کی صبح انبیاء کی قبروں کو درست کیا گیا ہو, پھٹ گئیں یا کھل گئی تھیں ان کو مرمت کیا گیا. نہیں, کسی بھی نبی کی قبر کو مرمت نہیں کیا گیا, درست نہیں کیا گیا. مطلب کیا نکلا؟ کہ وہ سارے نبی اپنے مزارات میں بھی تھے اور دنیا کی مسجد اقصی میں بھی تھے. اچھا اگلی بات, آپ کی توجہ ہے نا جناب؟ سبحان اللہ کہہ دے گا توجہ ہے تو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے امم تو ہم, سارے نبی مسجد اقصی میں تھے, میں نے ان کی امامت کروائی, میں نے ان کی. سرکار فرماتے میں نے قیام کیا تو انبیاء نے میرے ساتھ قیام کیا, میں نے رکوع کیا تو انبیاء نے میرے ساتھ رکوع کیا, میں نے سجدہ کیا تو انبیاء نے میرے ساتھ, میں نے قعدہ کیا تو انبیاء نے میرے ساتھ قعدہ کیا, میں نے سلام پھیرا تو انبیاء نے میرے ساتھ سلام پھیرا. اللہ اکبر, یہ جو انبیاء کبھی قیام کر رہے ہیں, کبھی قعدے میں جا رہے ہیں, کبھی رکوع میں, کبھی سجدے میں جا رہے ہیں, تو یہ کھڑا ہونا یہ زندگی کی علامت ہے کہ موت کی علامت ہے؟ اچھا بات یہاں ختم نہیں ہوئی, بات یہاں پہ ختم نہیں, آگے لے کے جانا ہے. جب میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام معراج پر گئے, آسمانی معراج شروع ہوا, تو آسمانوں پر انبیاء کرام تھے کہ نہیں تھے؟ بولیے اللہ اکبر. وہی انبیاء اپنے مزاروں میں بھی ہیں. موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا نا سرکار نے کہ اپنے مزار میں ہیں. اچھا اپنے مزار میں بھی ہیں, مسجد اقصی میں بھی ہیں, اور پھر آسمانوں پر بھی ہیں. مجھے بتائیں وہ یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ 3 راتوں کا واقعہ ہے یا 1 رات کا؟ وہ جو موسیٰ علیہ السلام قبر میں بھی تھے, مسجد اقصی میں بھی پہلی صف میں تھے, چھٹے آسمان پر بھی تھے, موسیٰ علیہ السلام ایک ہیں یا 3 ہیں؟ تو پتہ چلا اللہ کے مقبول بندے مزاروں والے بیک وقت کئی جگہ پہ موجود ہو سکتے ہیں, بیک وقت کئی جگہ پر موجود. بولیے کئی جگہ پہ موجود ہو سکتے ہیں. علامہ عبد الوہاب شورانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں, آپ فرماتے ہیں منکر تو جو کہتا ہے کہ یہ مزاروں والے ایک وقت میں کئی جگہ حاضر نہیں ہو سکتے, فرماتے کیسا ایمانوں کا بہاد الحدیث. فرمایا اس حدیث پر تو کیسے عمل کرے گا؟ اس حدیث پر, یہ حدیث تو بتا رہی ہے کہ انبیاء مزاروں میں بھی تھے, مسجد اقصی میں بھی تھے, اور چھاتوں آسمانوں پر بھی تھے. تو پھر ماننا پڑے گا کہ اللہ کے نبی اور اللہ کے ولی ایک ہی وقت میں کئی جگہ پر حاضر ہو سکتے ہیں. یہ تو میرے آقا علیہ السلام کے سارے خادم ہیں, یہ سارے سرکار کے مقتدی ہیں. ارے جن کے مقتدی
بیک وقت کئی جگہ پہ حاضر ہو سکتے ہیں، ان کے آقا بھی ہر جگہ جلوہ گر ہو سکتے ہیں۔ اس لیے ہمارا ایمان ہے ہمارے آقا مدینے میں بھی ہیں اور ہر عاشق کے سینے میں بھی ہیں۔ ہمارے آقا خدا کی قسم مدینے میں بھی ہیں اور ہر عاشق کے سینے میں بھی ہیں۔ علامہ قاضی ایاز مالکی رحمۃ اللہ علیہ شفا شریف میں فرماتے ہیں، اے مسلمان، جب تو اپنے گھر میں داخل ہو تو اللہ کے نبی پہ سلام پڑھا کر۔ گھر میں کوئی ہو یا نہ ہو، اللہ کے حاضر و ناظر نبی پہ سلام پڑھا کر۔ اللہ اکبر۔ کیوں؟ اس لیے لِأَنَّ رُوحَ النَّبِيِّ حَاضِرَةٌ فِي بُيُوتِ الْمُسْلِمِينَ، کہ نبی پاک علیہ السلام کی روح مبارک مومنوں کے گھروں میں موجود ہوتی ہے۔ پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے راستے میں کئی جگہ سٹے بھی کیا جب معراج پہ جا رہے تھے۔ میں تفصیل میں نہیں جا رہا، صرف ایک حدیث ذکر کی ہے نا، اسی کی وضاحت کر رہا ہوں۔ کہہ دے سبحان اللہ، توجہ، صرف توجہ۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب جا رہے ہیں، راستے میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی جائے ولادت آئی تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی سواری سے اترے، اتر کر نماز پڑھی۔ جب مدینہ منورہ کی سرزمین آئی تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میری سواری وہاں رکی اور وہاں روک کر میں نے پھر وہاں نماز ادا کی۔ یار سوچنے کی بات ہے، ابھی نماز کا آرڈر تو نہیں ملا، ابھی نماز کا آرڈر، بولیے، سمجھا کرو، سمجھنے کی کوشش کرو، ابھی نماز کا حکم نہیں ملا، نماز کا آرڈر نہیں ملا۔ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں جا رہا ہوں جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جائے ولادت آئی، میں نے وہاں نماز پڑھی، پھر مسجد اقصیٰ میں گئے تو نماز پڑھائی نبیوں کو، جب بیت المامور پہ پہنچے تو فرشتوں کو نماز پڑھائی۔ نماز لینے جا رہے ہیں، پڑھ کے جا رہے ہیں، نہیں سمجھے؟ نماز ابھی فرض نہیں ہوئی، حکم نہیں آیا، لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نماز لینے جا رہے ہیں، پڑھ کے بھی جا رہے ہیں، پڑھا کے بھی جا رہے ہیں۔ اس سے نقطہ کیا سمجھ آتا ہے؟ نقطہ یہ سمجھ آتا ہے کہ بظاہر اللہ جب بھی حکم دیتا لیکن آمنا کے لال کو پہلے ہی سارا پتا ہوتا تھا۔ سر عرش پر ہے تیری گزر، سر عرش پر ہے تیری گزر، دل فرش پر ہے تیری نظر، ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ عیاں نہیں، بلغ العلا کشف تجا بے جمال ہی، حسن جمیو صلو علیہ۔ ملکوت ملک میں کوئی شائع نہیں وہ جو تجھ پہ آیا نہیں۔ حکم جب بھی ملتا ہے، ملتا ہے اللہ کے علم سے، اللہ کے حبیب سب کچھ جانتے ہیں، سب کچھ جانتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ میں یہاں ایک بات عرض کروں، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب گزرے عیسیٰ علیہ السلام کی جائے ولادت کے قریب سے تو وہاں نماز پڑھی، اشارہ دے دیا میرے امتی ہو، اور جب سفر کر رہے ہو راستے میں کسی اللہ والے کا مزار آ جائے تو آگے نہ گزر جایا کرو، وہاں رک کے نماز پڑھا کرو۔
اے داتا کے دیوانے ویسے داتا صاحب نہیں آتے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام بھی مزار کے پاس روک کر نماز پڑھ رہے ہیں, اشارہ دے دیا سفر کر رہے ہو کسی بھی اللہ کے ولی کا, اللہ کے مقبول کا مزار آ جائے ویسے نہ گزرا کرو, وہاں اللہ کا ذکر کر لیا کرو, وہاں اللہ کا ذکر کر لیا کرو. آخر میں میں صرف ایک حکمت معراج کی کہ اللہ نے معراج کرائی کیوں, ٹائم شارٹ ہے, صرف ایک. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ما من نبی الا فلہ وزیران, فرمایا کہ ہر نبی کے وزیر ہوتے ہیں, دو وزیر آسمانوں پر ہوتے ہیں, دو زمین پر. عربی چھوڑ رہا ہوں, صرف اردو کو کہ ٹائم شارٹ ہے. میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں ہر نبی کے دو وزیر آسمانوں پر ہوتے ہیں, دو وزیر زمین پر ہوتے ہیں. سرکار فرماتے ہیں میرے دو وزیر جو آسمانوں پر ہیں جبرائیل اور میکائیل ہیں, اور جو زمین پر ہیں وہ صدیق و عمر ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما. اچھا میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا آسمانوں پر بھی میرے وزیر, زمین پر بھی میرے وزیر, اور آپ جانتے ہیں وزارت کسی کی وہاں ہوتی ہے جہاں اس کی حکومت ہوتی ہے. وزیر اپنی سلطنت میں ہوتا ہے, اپنی حکومت میں ہوتا ہے, سفیر باہر کے ملکوں میں بھی ہوتے ہیں, وزیر اپنے ملک میں ہوتا ہے. تو میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا میرے وزیر آسمانوں پر بھی ہیں, میرے وزیر زمین پر بھی ہیں. کیا بتایا, آسمانوں پر بھی میری حکومت ہے, زمین پر بھی میری حکومت ہے. اچھا اب اللہ نے معراج کیوں کرائی, حکمت کیا تھی معراج میں, بے شمار حکمتیں ہیں, صرف ایک. اللہ اکبر, اللہ کریم نے فرمایا میرے محبوب آسمانوں پر بھی آپ کی حکومت ہے, زمین پر بھی آپ کی حکومت ہے, وہاں بھی آپ کے غلام رہتے ہیں, یہاں بھی آپ کے غلام رہتے ہیں, وہاں بھی آپ کے خادم رہتے ہیں, یہاں بھی آپ کے خادم رہتے ہیں, وہاں بھی آپ کی رعایا رہتی ہے, یہاں بھی آپ کی رعایا رہتی ہے. محبوب یہ زمین والے تو دن رات آپ کا دیدار کرتے ہیں, وہ آسمان والے چاہتے ہیں ہمیں بھی اپنے بادشاہ کا دیدار کرایا جائے. وہ آپ کے جو غلام آسمانوں میں رہتے ہیں وہ بھی چاہتے ہیں ہمیں بھی اپنے بادشاہ کا دیدار کرایا جائے. محبوب آؤ نا ایک جھلک ان کو دکھلا جاؤ. تو معراج کو اگر دو لفظوں میں بیان کیا جائے تو یوں کہہ سکتے ہیں معراج کیا ہے, ایک بادشاہ کا اپنی سلطنت کا دورہ ہے.